बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस वाक़े में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी पर एक बहुत बड़ा ज़िनाकारी का दाग लगने के बारे में आपको आगाह किया जाएगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी वक्त का सुल्तान था और दीन इस्लाम का सच्चा पैरोकार था। 5 वक्त का नमाजी होने के साथ साथ वो तहज्जुद गुजार भी था। एक दफ़ा आधी रात का वक्त था और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तहज्जुद पढ़ रहे थे। इतने में बाहर एक लड़की ने शोर मचाना शुरू कर दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को थोड़ी परेशानी हुई कि बाहर कौन शोर मचा रही है और चीखो पुकार कर रही है। लड़की के शोर पर काफ़ी सारे लोग इकट्ठे हो गए और लड़की से चीखने की वजह पूछी तो लड़की ने सबके सामने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरफ इशारा करते हुए कहा कि सुल्तान ने ज़बरदस्ती मेरे साथ ज्यादती की है। तो सब ने कहा कि सुल्तान से ऐसा काम करने की उम्मीद तो नहीं कर सकते, लेकिन अगर तुम्हारे साथ वाकई में ज्यादती हुई है तो आपका मुकदमा सुबह अदालत में पेश करेंगे। अगर सुल्तान ने तुम्हारे साथ ज्यादती की होगी तो उसको सख्त सजा दी जाएगी। काजी इब्न अरसून, जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का उस्ताद भी था, सुबह इस मुकदमे को सुनने वाला था। ये इल्ज़ाम एक आम इंसान पर नहीं बल्कि एक बासिलाहियत और बाकिरदार इंसान सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर एक लड़की ने लगाया था। काजी इब्न अरसून बहुत परेशान था कि अगर मेरे शागिर्द पर लगाया गया इल्ज़ाम सच साबित हो गया तो मेरी सारी ज़िंदगी की तालीम और दी गई तरबियत पर पानी फिर जाएगा कि उस्ताद ने यही तरबियत की है। काजी ने वुजू किया और जाए नमाज पर अल्लाह के हजूर सजदे में गिर गया और दुआ करने लगा कि ऐ मेरे मालिक, तेरे बाकिरदार और नेक बंदे पर मुश्किल वक्त आन पड़ा है, तो गैबी तरीके से इसकी मदद फरमा और इसकी इज्जत की हिफाजत फरमा। बेशक तू ही इज्जत देने वाला और तू ही जिल्लत देने वाला है। मेरा दिल नहीं मानता कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह किसी की तरफ बुरी नज़र भी उठाकर देखें, लेकिन दूसरी तरफ शारिया नामी लड़की पूरे वसूख से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रही है। मोहतरम नाज़रीन, यह वाक़या कुछ इस तरह का है कि जब सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी अपनी सल्तनत पर कायम व दायम थे तो सुल्तान सलाहुद्दीन पर एक शारिया नामी लड़की ने इल्ज़ाम लगाया कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उसे अकेला पाकर उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। तमाम लोग हैरान थे कि सुल्तान इस तरह का काम कर सकता है। किसी को यकीन नहीं आता था। कोई कुछ बात करता था और कोई कुछ बात करता था। अगली सुबह सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की मौजूदगी में काजी इब्न अरसून ने इस मुकदमे को सुनना था और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर फर्द जुर्म आयद होने के बाद सजा सुनाई जानी थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रात को सारी रात बुखार में तड़पता रहा और अल्लाह से दुआ करता रहा, ऐ मेरे मालिक, तू ही मेरी मदद फरमा, तू ही बेहतर जानता है, तू ही सबसे सच्चा है, बेशक मेरी मदद करने वाला सिर्फ तू ही है। उस लड़की ने तेरे इस बंदे पर इल्ज़ाम लगाया है, मुझे इस बदनामी से बचा। सुबह का वक्त हुआ तो सुल्तान सलाहुद्दीन को बहुत तेज बुखार था। सलाहुद्दीन ने वुजू किया और नमाज के लिए खड़े हो गए। नमाज खत्म करने के बाद अल्लाह के हुजूर सजदे में गिर कर दुआ मांगी और कहा, ऐ मेरे मालिक, तू ही मेरी इज्जत रखना। वो दिन निजामुद्दीन अय्यूबी खानदान के लिए बहुत ही अजीब दिन था। लोग बड़ी बेताबी से इस लम्हे का इंतजार कर रहे थे कि जब सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की मौजूदगी में काजी इब्न अरसून इस मुकदमे को सुनेंगे और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ क्या होने वाला है, क्योंकि इस वक्त कुछ लोग नूरुद्दीन ज़ंगी के खिलाफ थे जबकि कुछ लोग नूरुद्दीन ज़ंगी के साथ थे। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी अपने दरबार में आ चुका था और उसके बाएं जानिब काजी इब्न अरसून का तख्त था और नीचे सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी हाथ बांधे खड़ा था। थोड़ी देर के बाद काजी ने फर्द जुर्म पढ़कर सुनाया और फर्द जुर्म पढ़ने के बाद काजी सुल्तान सलाहुद्दीन से मुखातिब हुआ और कहा कि तुम्हें अपनी सफाई में बोलने का पूरा हक है। काजी की बात खत्म होते ही सुल्तान सलाहुद्दीन ने काजी से मुखातिब होते हुए कहा कि काजी साहब, जिस लड़की को मैंने देखा तक नहीं, उसके साथ कुछ बुरा करने के बारे में मैं सोच भी कैसे सकता हूँ। यह सुनते ही काजी साहब ने हुक्म दिया कि शारिया नामी लड़की को हाजिर किया जाए। जब वो लड़की दरबार में हाजिर हुई तो लोगों की हैरत की इंतहा ना रही, क्योंकि उस लड़की का सारा जिस्म ढांपा हुआ था और सिर्फ आंखें वो भी बड़ी मुश्किल से दिखाई दे रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन समझ नहीं पा रहा था कि जिस लड़की को मैंने देखा तक नहीं और वो मुझ पर इतना घिनौना इल्ज़ाम क्यों लगा रही है। मुझसे आखिर ऐसी कौन सी गलती सरजद हुई है जो इस लड़की ने मुझ पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया।
قاضی ابن ارسون شازیہ نامی لڑکی سے مخاطب ہوا اور پوچھا بتاؤ سلطان صلاح الدین نے تمہارے ساتھ کیا کیا؟ تو اس لڑکی نے کہا کہ میں اپنا بیان پہلے دے چکی ہوں، مزید ایسی باتیں کر کے میں اپنی مزید عزت خراب نہیں کروا سکتی۔ بخار بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے سلطان صلاح الدین کا چہرہ زرد ہو رہا تھا اور ہاتھ کانپ رہے تھے، زبان پر بھی لرزہ طاری تھا۔ یہ دیکھ کر مجمع کو یوں لگ رہا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی بے قصور نہیں ہے۔ سلطان نور الدین زنگی بڑے غور سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ پورے دربار میں سناٹا چھایا ہوا تھا، لوگ بڑے غور سے سلطان صلاح الدین اور اس لڑکی کی باتوں کو سن رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین نے اس لڑکی سے کہا کہ کیا تمہیں اپنے رب سے ڈر نہیں لگتا کہ تم ایک بے قصور انسان پر اتنا بڑا الزام لگا رہی ہو؟ لوگ سمجھ رہے تھے کہ سلطان نور الدین زنگی کا بھتیجا ہونے کی وجہ سے صلاح الدین ایوبی اگر مجرم قرار بھی پایا تو سزا سے بچ جائے گا۔ صلاح الدین ایوبی نے قاضی سے کہا کہ جب ہم کسی بھی مسئلے کا حل نہیں نکال پاتے تو پھر ہم اپنے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور میں بھی اس لڑکی کو کہتا ہوں کہ اگر یہ اللہ کو حاضر ناظر جان کر اللہ کی قسم کھا کر یہ کہہ دے کہ اس کا الزام سچا ہے تو وہ بھی گناہ قبول کر لوں گا جو مجھ سے سرزد بھی نہیں ہوا۔ یہ سنتے ہی وہ لڑکی سلطان صلاح الدین کو بغور دیکھنے لگی۔ وہ سلطان صلاح الدین کی حالت سمجھ چکی تھی۔ تھوڑی دیر بغور دیکھنے کے بعد لڑکی چیخ چیخ کر رونے لگی اور کہا میں تمام مجمع کے سامنے اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتی ہوں کہ سلطان صلاح الدین بالکل بے قصور ہیں، سارا گناہ میرا ہے۔ یہ سن کر سارا مجمع حیران رہ گیا اور اس لڑکی کے چند الفاظ نے مقدمے کو الٹ کر رکھ دیا۔ اتنے میں سلطان نور الدین زنگی دہشت سے اپنی کرسی سے اٹھا اور اس لڑکی کو کہا کہ کیا تمہیں پتہ ہے کہ الزام تراشی کی تمہیں کتنی بڑی سزا مل سکتی ہے؟ تو اس نے کہا ہاں مجھے معلوم ہے کہ اس کی مجھے کتنی بڑی سزا ملے گی۔ اس کے بعد قاضی نے اشاریہ سے کہا کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ تم نے صلاح الدین ایوبی پر اتنا گھنونا الزام لگایا؟ تو لڑکی نے اپنی آنکھیں جھکا لی، لیکن جب سلطان نور الدین زنگی نے لڑکی کی طرف دیکھا تو اس نے کہا اے میرے سلطان، میں جانتی ہوں کہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، شاید جس کی تلافی بھی ناممکن ہو، کیونکہ جو داغ صلاح الدین ایوبی کے کردار پر لگا وہ شاید میں چاہتے ہوئے بھی نہ مٹا سکوں، لیکن یہ سب کرنے کے لیے میں مجبور تھی۔ سلطان نور الدین زنگی نے پوچھا کہ بتاؤ تمہیں اس کام کے لیے کس نے مجبور کیا؟ تو شاریہ نامی لڑکی نے امیر ابن مرکوم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس نے مجھے یہ سب کرنے کے لیے مجبور کیا۔ یہ سب سنتے تمام درباری امیر ابن مرکوم کو لانتے بھیجنے لگے اور غصے کی نظروں سے دیکھنے لگے۔ امیر ابن مرکوم اپنی جگہ سے اٹھا اور بڑے دبدبے کے ساتھ کہنے لگا یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، میں بھی صلاح الدین کی طرح اس کو جانتا تک نہیں۔ نور الدین زنگی نے کہا کہ کل معلوم ہو جائے گا کہ کون بے گناہ ہے اور کون گناہ گار ہے۔ اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے شاریہ نامی لڑکی کو اپنے کمرے میں بلایا اور پوچھا کہ بتاؤ اصل ماجرا کیا ہے؟ لڑکی نے کہا کہ ایک جنگ میں میرے ماں باپ مارے گئے تھے اور میں اس ظالم امیر ابن مرکوم کے ہاتھ لگ گئی تھی جو مجھ پر بے انتہا ظلم کرتا تھا، بے حد تشدد کرتا تھا، اور شاہی کنیز کے چیک کرنے کے بعد اس لڑکی کی پیٹھ پر کونوں کے نشانات بھی دیکھے گئے، اور ادھر سلطان نور الدین زنگی کے خاص جاسوس نے اشاریہ اور امیر ابن مرکوم کے بارے میں ساری معلومات اکٹھی کر لی اور ان کے آپس کے تعلق کو سلطان کے سامنے بے نقاب کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان نے اگلے دن پورے مجمع کو ایک جگہ پر اکٹھا ہونے کی دعوت دی۔ یہ دعوت اس لیے تھی کہ قاضی ابن مرکوم کی سزا لوگوں کے سامنے سنا سکیں۔ تمام لوگ بڑی دور سے امیر ابن مرکوم کی حالت دیکھنے کے لیے آئے۔ جب اس کو میدان میں لایا گیا تو سخت زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ لوگ اس کو ملامت کی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ شریعت کے مطابق اسے 70 کوڑے مارے گئے اور اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے اس کی تمام جائیداد ضبط کر لی، اس سے شاہی عہدہ بھی لے لیا اور اس کی تمام جائیداد سلطان صلاح الدین ایوبی کو دینے کی دعوت کی۔ لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے یہ کہتے ہوئے ٹھکرا دیا کہ میں کسی کا مال اپنے حصے میں رکھ کر غاضب نہیں بننا چاہتا، اور اسی طرح سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی اللہ تعالیٰ نے غیبی مدد کی اور اس کے دامن پر لگایا گیا بدکاری کا داغ دودھ کی طرح دھل گیا۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد فرماتا ہے۔ جو انسان گناہ، بدکاری، زنا سے بچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد ضرور فرماتا ہے، اور جس کا ذکر قرآن شریف میں بھی موجود ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے جب زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگایا، اسے گمراہ کرنے کی کوشش کی، تو دروازے بند ہونے کے باوجود اللہ کی غیبی مدد آئی اور اللہ نے انہیں سرخرو کیا۔
لیکن یہاں صرف انسانوں کا اپنے رب پر بھروسہ اور اپنے ایمان پر پختگی کا ہونا چاہیے تو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد ضرور آتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔